आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आपको मालूम है कि हम 8वीं जमात की किताब से एक सबक पढ़ रहे हैं जो कल भी हमने पढ़ा है। आधा आधा आज हम पढ़ेंगे। जमात 8वीं, मज़मून उर्दू, तारीख 8/5/2021। उन्वान है गेहूं का दाना। प्यारे बच्चों, यह है आपकी किताब का पेज नंबर 43। ये गेहूं का दाना जो हमने कल भी पढ़ा है, आज भी हम आधा इसका पढ़ेंगे। लियो टॉलस्टॉय ने ये लिखा है। इस पर राजा ने, पेज नंबर 43, इस पर राजा ने हुक्म दिया कि इस किसान के बाप को दरबार में हाजिर किया जाए। यह किसान बहुत ही बूढ़ा था। वो एक लाठी के सहारे चलता था और इसकी एक आंख भी काम करती थी। राजा ने गेहूं का दाना उसके हाथ पर रखा और पूछा, बड़े मियाँ, क्या आपने इतना बड़ा गेहूं देखा है? ये बूढ़ा किसान कुछ बहरा था, लेकिन अपने लड़के जैसा न था। इसने कहा, सरकार, मैंने आज तक कभी इतना बड़ा गेहूं न बोया है न देखा है और कभी मोल भी नहीं लिया, क्योंकि हमारे जमाने में मोल लेने का रिवाज ही न था। हम अपने खेतों में इतना उगाते थे कि मोल लेने का सवाल ही पैदा न होता था। उन दिनों रुपया पैसा भी न था। हमारा गेहूं आज के गेहूं से बड़ा न था। मैंने अपने वालिद की ज़बानी इतने बड़े गेहूं का जिक्र तो सुना है। इनके जमाने में ऐसा गेहूं होता था, आप इनसे दरियाफ्त कर लें। अब उस बूढ़े किसान को भी हाजिर किया गया। वो दरबार में जवानों की तरह बगैर किसी सहारे के चलता हुआ आया। इसके हाथ पाँव मजबूत थे, इसकी आंखों में चमक थी और वो बहरा भी न था। राजा ने गेहूं का दाना इसके हाथ में दिया। इसने जैसे ही इस गेहूं को हाथ में लिया तो मारे खुशी के उछल पड़ा और बोला, ये मेरे जमाने का गेहूं है। राजा ने पूछा, बड़े दादा, क्या आप बता सकते हैं कि ऐसा गेहूं कब और कहां पैदा होता था? इस पर राजा ने हुक्म दिया कि इस किसान के बाप को दरबार में हाजिर किया जाए। टाठो बचो, तह पोरू रात गोडनेथा येल इमो शुरन निश मसा फिरन हुत, इम न्यू ये बादशाह सिंदिस दरबारस मज। तत आई सारी दरबार बुलाना, पृछक ये कत आव तो पत वुनहक दोपहक इत पठन, राजन उनुक अख किसान। तिम दोपनक मे छन ये वुचमुत न मे युथ कनक वोमुत न मे वुचमुत। इस पर राजा ने तिम वुनक, म्यून मोल मा आस शायद अत मुतलिक कह जाना, इथिस कनक दानस मुतलिक मा आस कह जाना। इस पर राजा ने हुक्म दिया, बादशाह दुत हुक्म कि इस किसान के बाप को दरबार में हाजिर किया जाए। दोपनक, इमिस किसान सुन मोल अनिउन स दरबारस मज करिउन हाजिर। ये किसान बहुत ही बूढ़ा था। ये किसान ते ओस बड़, वो एक लाठी के सहारे चलता था। इम सुन निचो युस ओनुक सोस इम सुन खत बड़, सोस दुन लोरन हिंद सहारा पका, ये ओस अकिस लोर पे पका और उसकी एक आंख भी काम करती थी। हिमिस आस दोनों अच नाकार गमच, तुम आस न हेकान वुचित की, बल्कि निमिस अड़हन लाइट मौजूद। इमिस अख काम करान। राजा ने गेहूं का दाना उसके हाथ पर रखा। इम बादशाह तुल ये कनक दान, इम थो इम सिंदिस अथस केत और पूछा तो पृछनस, बड़े मियाँ, क्या आपने इतना बड़ा गेहूं देखा है? क्या चचिया युथ बोड़ कनक दान वुचमुत? ये बूढ़ा किसान भी कुछ बहरा था। इमिस ते अड़हना गोबर गुमुत, बहरा युस न कनो बोज की, लेकिन अपने लड़के जैसे न था। मगर युस इम सुन लड़को गोडनेथ ओनुक, सो ज्यादा इम सुन खोत। तिम निश ओस थोड़ा बहुत इमिस फर्क। इसने कहा, इम मुन इमिस, सरकार, मैंने आज तक कभी इतना बड़ा गेहूं न बोया है। मे छन वुनुक तान, बादशाह सलामत, मे छन वुनुक तान यूता बोड़ कनक वोमुत न देखा है न छुम वुचमुत और कभी मोल भी नहीं लिया।
تو نچھم خریدمت نچھم ہیوتمت مول لینا خریدنا نچھم ہیوتمت کیونکہ ہمارے زمانے میں مول لینے کا رواج ہی نہ تھا تکیاز کہ سٲنِس زمانس منٛز اوس نہٕ ہٮ۪نُک کانٛہہ رواج کانٛہہ طور طریقہٕ ہم اپنے کھیتوں میں اتنا اگاتے تھے اس پنن کھہن منٛز تیوٗتاہ وۄپداوان تیوٗتاہ اگاوان کہ میں نے اپنے کہ ہمارا گیہوں آج کے گیہوں سے مول لینے کا سوال ہی پیدا ہے. ان دنوں روپیہ پیسہ بھی نہ تھا. اس اوس نہ تمن دہن رۄپین پونسن متعلق کانٛہہ علمیہ تھا. ہمارا گیہوں نہ اوس اس نش. ہمارا گیہوں آج کے گیہوں سے بڑا نہ تھا. سون کنک یس اوس سُہ اوس نہ أزکہِ کنکہِ نش بوڑ کی. میں نے اپنے والد کی زبانی اتنے بڑے گیہوں کا ذکر تو سنا ہے. میں چھ پننس مل سن زبان بوزمت ایت بڑے کنک ذکر. ان کے زمانے میں ایسا گیہوں ہوتا تھا. تم سندس زمانس مز اوس یوت بوڑ کنک اوسمت تم سندس زمانس مز آسان. آپ ان سے دریافت کرنا معلوم کرنا کہ تُہۍ کٔرِو تٔسی نش معلوم. تُہۍ پرژھِو تمنے تُہۍ پرژھِو میٲنس مٲلس تٔمِس آسہِ اتھ متعلق پتہ. اب اس بوڑھے کسان کو بھی حاضر کیا گیا تو ون اونُکھ أمۍ سُنٛد مول. گۄڈٕ أنیکھ نِچو پتہٕ اوٚنُکھ تٔمۍ سُنٛد مول وۄنۍ اوٚنُکھ تٔمۍ سُنٛد مول. وہ دربار میں جوانوں کی طرح بغیر کسی سہارے کے چلتا ہوا آیا. یُس یہِ گۄڈٕ اوٚنُکھ وۄنۍ اوٚنُکھ تٔمۍ سُنٛد بٕڈبب. یُس دوٚیِم اوٚنُکھ تٔمِس چھُ یہِ مول. دپان ییٚلہِ یہِ ژاو دربارس منٛز یہِ آو جوانن ہٕنٛدۍ پٲٹھۍ. یہِ اوس کُنہِ تہِ سہارٕ بغٲر پکان پننس ہمتس پٮ۪ٹھ پکان پننٮ۪ن زنگن ہٕنٛدۍ ہمتہٕ پکان. اس کے ہاتھ پاؤں مضبوط تھے. یہ اوس واریاہ چاک چوبند مضبوط زن تہِ اوس جوان. اس کی آنکھوں میں چمک تھی. یہ اوس چمکان اور وہ بہرا بھی نہ تھا. امس ٲسۍ نہٕ کن تہِ وٕنہِ ایکسپایر گٔمٕتۍ کینٛہہ سڑیمٕتۍ کینٛہہ. یہ اوس وٕنہِ تہِ پننیو کنو سۭتۍ بوزان. راجا نے گیہوں کا دانہ اس کے ہاتھ میں دیا. بادشاہ تولی کنک دان ام پلنوئی امس اتس کیا. اس نے جیسے ہی اس گیہوں کو ہاتھ میں لیا یتھُے تہِ یہ کنک دان اتس من نیو تو مارے خوشی کے اچھل پڑا اور بولا تو یہ تج کنی ووٹ خوشی ست تو منت یہ تو میرے زمانے کا گیہوں ہے. بادشاہ سلامت یہ میانہِ زمانُک کنک یُس بہٕ وۄپداوان اوسُس یُس بہٕ کھٮ۪وان اوسُس. راجا نے پوچھا. بادشاہن وننس بڑے دادا کیا آپ بتا سکتے ہیں کیا تو ہیکوا ونِتھ کہ ایسا گیہوں کب اور کہاں پیدا ہوتا تھا. یُتھ کنک کتہِ تہٕ کر اوس وۄپدان. کسان بولا. ام زمیندارن وننس کسانن وننس کاشتکارن وننس مہاراج میرے زمانے میں ایسا گیہوں ہر جگہ ملتا تھا. میانس زمانس مز یُتھ کنک ہر ہمیشہ اوس میلان اور بویا جاتا تھا. بیٚیہِ ٲسۍ أسۍ تیُتھُے کنک ووان. میں نے اپنی جوانی میں ایسا گیہوں بویا بھی ہے اور کھایا بھی ہے. مےٚ چھُ یُتھ کنک وومُت تہِ تہٕ کھیوٚمُت تہِ. سہارا کینٛہہ لفظ چھِ مےٚ لیکھمٕتۍ تۄہہِ بورڈس پٮ۪ٹھ. سہارا گو مدد بحث گو گفتگو مول لینا خریدنا دریافت کرنا معلوم کرنا. پوتا گو بیٹے کا بیٹا یُس گۄڈٕ آیا سُہ اوس پوتا. یُس پتہٕ اوٚنُکھ سُہ اوس دادا. مطمئین امس گۄڈنِکۍ سُنٛد. مطمئین ہونا اطمینان رکھنا. پڑوسی گو ہمسایا. پتہٕ گو کینٛہہ حاضر گو موجود سامنے یُس آسہِ. رواج گو طریقہ. پتہٕ چھِ مےٚ کینٛہہ اتھ منٛز مُتضاد ژٲرمٕتۍ. حاضر غیر حاضر یِتھ کٔنۍ تُہۍ چھِو کران کلاس منٛز تۄہہِ چھِو ونان رول نمبر 1 یا 2 تُہۍ چھِو ونان حاضر جناب یا پریزنٹ سر یا پریزنٹ میم. اتھے کٔنۍ چھِ یہِ حاضر گو یُس سامنے آسہِ برٛونٛہہ کِنۍ آسہِ پریزنٹ آسہِ اتھ گو غیر حاضر. زمین آسمان بوڑھا جوان. بیٚیہِ چھُ تۄہہِ ہورٕ کِنۍ مےٚ لیوٗکھمُت وقت اوقات. وقت گو واحد اوقات گو جمع امیُک. باقی وسلام.